बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, कैसे हैं आप? आज हम जमात दहम का यूनिट नंबर 2 और लेक्चर नंबर 1 में पढ़ेंगे सबक परिस्तान की शहजादी। आपको पता है जब हम उर्दू का सबक पढ़ते हैं तो उससे में सबसे अहम एक जो चीज़ होती है वो मुसन्निफ का तारुफ भी होता है। तो मैंने आपके लिए जो है वो मुसन्निफ का तारुफ भी लिखा है और मैं आपको समझाऊंगी कि कौन कौन सी अहम बातें हैं जो आपने याद करनी है, क्योंकि आपको पता है कि मुसन्निफ के तारुफ में से भी आपको मारूजी सवाल जो हैं वो आते हैं। उसके बाद सबके खुलासा जो हमारा सवाल नंबर 5 होता है और वो 5 नंबर का होता है, ठीक है। उसमें 1 जमा 4 लिखा होता है। 1 नंबर जो होते हैं वो मुसन्निफ के नाम के होते हैं और 4 नंबर जो होते हैं वो खुलासे के होते हैं। मैं ये भी बताऊंगी आपको खुलासा होता क्या है, आपने कैसे लिखना है, आपने कैसे याद करना है, ताकि आप जो है इसमें मुकम्मल नंबर जो है वो हासिल कर सकें। चलिए फिर आगाज करते हैं अपने सबक का। सबक का उन्वान है परिस्तान की शहजादी और मुसन्निफ का नाम है अशरफ सबूही। अशरफ सबूही बेटे इनका कलमी नाम है, असल नाम जो है सैयद वली अशरफ है। कलमी नाम वो होता है जो मुसन्निफ अपनी असनाफ में जो है वो इस्तेमाल करते हैं, जो उन्होंने अपनी किताबें लिखी होती हैं, ठीक है, उसमें जो अपना नाम इस्तेमाल करते हैं वो होता है कलमी नाम। सिंफ अदब के लिहाज से देखा जाए तो ये जो आपका सबक है ये दास्तान है। दास्तान के बारे में बेटा अगर मैं आपको बताऊं तो किसी भी अदब की जो कह लें कि पहली अहम चीज होती है वो दास्तान होती है। दास्तान जो है वो नस्र निगारी की बुनियाद है। दास्तान से इसका आगाज होता है, बाद में इसके जो और बहुत सी स्नाफ हैं जैसे अफसाना है, नॉवेल है, हर चीज भी इसके बाद जो है वो आती है। माखिज यानी ये जो सबक है आपका सबक नंबर 3 परिस्तान की शहजादी, ये कहाँ से अखज किया गया है? दिल्ली की चंद अजीब हस्तियां। आपके जो मुसन्निफ हैं अशरफ सबूही, इनकी जो हमने अहम तसानीफ लिखी हैं उनमें सबसे पहली अहम तसानीफ ही दिल्ली की अजीब हस्तियां हैं, यानी ये सबक जो है उनकी इस किताब से लिया गया है। अब मुसन्निफ की तारीफ की तरफ आते हैं बेटा। उनका दौरे हयात 1905 से लेकर 1990 तक का है। असल नाम उनका सैयद वली अशरफ, मैंने अभी आपको बताया असल नाम सैयद वली अशरफ और उनका कलमी नाम जो है बेटा वो अशरफ सबूही है। तालीम उन्होंने हासिल की, इब्तदाई तालीम का आगाज उनके घर से हुआ और 1922 में एंग्लो अरेबिक हाई स्कूल से उन्होंने मैट्रिक किया जो दिल्ली में था। उसके बाद जब उन्होंने मुलाजमत बेटा अख्तियार की तो महकमा डाको तार से वाबस्ता हो गए और फिर कुछ अरसे के बाद जो है वो ऑल इंडिया रेडियो से वाबस्ता हो गए। 1965 में जब उन्होंने मुलाजमत से सुबकदोश हुए तो उन्होंने हमदर्द दवाखाना के शोबा मतबूआत को इख्तियार किया, उससे वाबस्ता हो गए। इस तरह अपनी खिदमात जो है वो सरअंजाम देते रहे। उनका असलूब हम जान लेते हैं कि अशरफ सबूही का असलूब, उनका लिखने का तरीका कार क्या था। वो साहिबे तर्ज अदीब थे और उनको जो है वो दिल्ली की मुख्तलिफ जुबानों जो उर्दू में थी उन पर अबूर हासिल था। इसमें रोजमर्रा और मुहावरे जो है वो ज्यादा अहम है। रोजमर्रा आपको पता है कि आम बोल चाल में जो बोले जाने वाले उस वक्त के अल्फाज थे उन पर उन्हें बहुत अच्छी तरह से गिरफ्त हासिल थी। उनकी अहम तसनीफ के हम नाम देख लेते हैं बेटा। दिल्ली की चंद अजीब हस्तियां, गुबारे कारवां, झरोके, सलमा बिन बासी देवी और कुछ उन्होंने चंद अंग्रेजी किताबों का उर्दू तर्जुमा भी किया। आपके बोर्ड के पेपर में खुलासे के मुतालिक आप जमात नहम में भी पढ़ चुके हैं और आपने किया भी है। मेरा दोबारा से ये बताने का मकसद ये है बेटा कि आपने आपकी जो नोट्स होते हैं या इमदादी कुतुब होती हैं उनमें भी बेतहाशा गलतियां होती हैं। खुलासा कुछ ऐसा नहीं है कि आप रटा लगा लें और याद कर लें और मुकम्मल नंबर जो है आप हासिल कर लें। क्यों ना मैं आपको एक ऐसा तरीका कार बता दूं कि जिन पॉइंट्स को अगर आप नजर में रखेंगे तो आपको जो है खुलासा याद करने में भी आसानी होगी और लिखने में आसानी होगी और आप इस तरह से अपने मुकम्मल नंबर जो है वो हासिल कर लेंगे। खुलासा होता क्या है? सबक का खुलासा, सबक में हमें मुसन्निफ जो बताना चाह रहा है उसको मुख्तसर करके, उसकी तलखीस करके, उसका इख्तिसार करके अपने लफ्जों में उसको बयान कर देना है। अपने लफ्जों में बयान करने से ये नहीं कि आपने अपनी तरफ से उसमें कुछ शुमार कर दिया है, ठीक है। आपने सबक के हर पैराग्राफ में मुसन्निफ जो है आपको एक अहम नुक्ता समझाने जा रहा होता है। उन अहम नुकात को आपने
जो है वो लेना है तरतीब के लिहाज से और फिर उसको लिखना है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहली चीज जो आपको करनी पड़ेगी, आपने अपने हर सबक को कम से कम 3 दफा पढ़ना है। पहली दफा में आप कुछ समझेंगे, दूसरी दफा में थोड़ा और उस पर आपको अबूर हासिल होगा और तीसरी दफा में मुकम्मल तौर पर आपको वो बात समझ आ जाएगी कि मुसन्निफ आपको बताना क्या चाह रहा है, कौन से अहम नुकात जो है वो आपको सिखाना चाह रहा है। तो खुलासा क्या है, खुलासा है अपने सबक को मुख्तसर अल्फाज में बयान करना। खुलासा कैसे याद किया जाए, खुलासा कैसे याद किया जाए, इसके लिए आपको मैंने बताया सबक को आपने कम से कम 3 दफा पढ़ना है। फिर हर पैराग्राफ में एक नुक्ता होता है, 1 से 2 नुक्ते भी हो सकते हैं। आपने उन तमाम नुकात को जो है वो तरतीब से किसी जगह पर लिखना है और फिर उसके बाद आपने याद करना है। ठीक है, लिखा कैसे जाए, अब लिखने के लिए कुछ ऐसे काम हैं जो बच्चों के पेपर्स वगैरह हम चेक करते हैं तो फिर हमें अंदाजा होता है कि उसमें क्या क्या गलतियां होती हैं और किन वजूहात की बिना पर वो जो है अपने पेपर में नंबर जो है वो कम हासिल करते हैं। तो उसको मैंने बेटा 2 अलग अलग चीजों में लिख दिया है कि कौन से ऐसे काम हैं जो आपने लाजमी करने हैं खुलासा लिखते हुए और कौन से ऐसे काम हैं जो आपने बिल्कुल नहीं करने। इमदादी कुतुब और नोट्स का जहां तक ताल्लुक है, मैंने देखा है मुख्तलिफ नोट्स मैंने पढ़े हैं, सर्च की है, तो क्या है कि उसमें खुलासे को जो है ना वो बहुत लंबा करके बयान किया होता है, बहुत लंबा लिखा होता है कि लेकिन जब हम उसको लिखने बैठते हैं पेपर में तो क्या होता है कि वो बहुत तवील हो जाता है। खुलासे को हमने तवील नहीं लिखना है, इससे बड़ा जो है पहले एक गलत इंप्रेशन हमारा जाता है आपके एग्जामिनर के पास कि खुलासे का तो मकसद ये है कि आपने मुख्तसर करके लिखना है। ठीक है, तो आपने क्या करना है और क्या करते हैं, इमदादी कुतुब से जब आप नोट्स पर रट्टा मार दें खुलासे का तो अल्फाज जो है वो मुख्तलिफ होते हैं। आपने अपने पीटीपी की उर्दू के सबक को बगौर पढ़ना है और कोशिश करनी है कि सबक का पहला और आखिरी फिक्रा भी खुलासे का पहला और आखिरी फिक्रा हो। यानी आपने कोशिश करनी है कि अल्फाज जो है वो ज्यादा तब्दील आप ना करें। ठीक है, जैसे हम मिसाल लेते हैं कि आज हम खुलासा पढ़ने जा रहे हैं परिस्तान की शहजादी। अगर आप अपनी पीटीबी की बुक उठाकर देखेंगे बेटा तो उसमें हमारे सबक की जो पहली लाइन है, पहली सतर है, सैयदानी बी का एक वक्त में बड़ा दौरा था, तो यहीं से हमने आगाज किया है। और अगर हम सबक की आखिरी लाइन पर जाएंगे तो यही लाइन है कि जी इंशाल्लाह मैं कल जाऊंगी। कोशिश करें तो ये एक बड़ा अच्छा जो है तासुर पड़ता है एग्जामिनर पे कि बच्चे को खुलासा लिखना आता है, उसे समझ है कि उसने उसमें किन किन चीजों का ख्याल रखना है। ठीक है, उसके बाद जुबानो बयान पर आते हैं। जुबानो बयान का मकसद यही जो मैंने आपको बताया कि अल्फाज जो आपके सबक में इस्तेमाल हुए हैं आपने वो लिखने की कोशिश करनी है। अल्फाज को चेंज नहीं करना, मुख्तलिफ नहीं करना। जब हम नज़म की या गजल की या नसर पारे की तशरीह करते हैं बेटा तो हम जो है अल्फाज को तब्दील कर देते हैं, आसान लफ्जों में लिख देते हैं। ये आपने कोशिश करनी है कि आप जो है वो जिस जुबान बयान में आपका सबक लिखा गया है उसी के मुताबिक जो है आप उसको लिखें। फेल और जमाना, आपको पता है कि जो सा फेल और जमाना चल रहा है आपके सबक में उसी फेल और जमाने का ख्याल रखते हुए आपने अपना खुलासा लिखना है। ऐसा नहीं कि जुमले जो है वो फेल हाल के लिखे हुए हैं और आपने मुस्तकबिल के लिख दिए हैं। ठीक है, मुस्तकबिल के लिखे हुए तो आपने माजी के लिख दिए नहीं, तो ये क्या होगा, जब चेकिंग होगी तो पता चलेगा कि बच्चे को खुलासा लिखना नहीं आता और उसने रटा लगाया है। ठीक है, तो ये आपकी एक गलती होगी। उसके बाद आप आ जाए कि आपने जब अपने सबक को पढ़ा है तो उसके अहम नुकात जो हैं आपने तरतीब से लिखने हैं। अब ये नहीं करना कि आपने पहले सफे पर जो अहम नुकात थे वो आपने बाद में लिख दिए, जो दूसरे पर थे वो आपने पहले लिख दिए। ठीक है, इस तरह से आपने नहीं करना, उसकी तरतीब का आपने ख्याल रखना है। और सीगा मुतकल्लम की बजाय बयानिया तरीका इस्तेमाल करना है आपने। ठीक है, ये काम आपने करना है। सबक का पहला और आखिरी फिक्रा जो है वो आपके खुलासे का पहला और आखिरी फिक्रा होना चाहिए। जुबान बयान आपने जो आपके सबक में इस्तेमाल हो रही है वो लिखनी है आपने। जमाना जो भी इस्तेमाल हो रहा है, हाल है, मुस्तकबिल है, उसके मुताबिक आपने लिखना है। अहम नुकात की तरतीब आपने दुरुस्त रखनी है। सीगा मुतकल्लिम की जगह बयानिया तरीका। मुतकल्लिम आपको पता है जैसे बात करना, जैसे मैं आपको आज सबक पढ़ा रही हूँ, मैं, मुझे, हम, ये सीगा मुतकल्लिम हो रहे हैं। अगर आपके सबक में जैसे अगर सबक नंबर इम्तिहान की बात लें, आपकी उर्दू की किताब में नहम में आपने पढ़ा था, उसमें भी एक मिसाल थी कि मुसन्निफ कहता है कि मुझे लोगों के इम्तिहान से घबराने पे बड़ी हंसी आती है।
تو اس میں اس نے لکھا ہے مجھے، تو مجھے کی جگہ آپ نے جب خلاصہ لکھیں گے تو آپ لکھیں گے کہ مصنف کو لوگوں کے امتحان سے گھبرانے پر ہنسی آتی ہے. آپ نے صیغہ متکلم نہیں بلکہ بیانیہ لکھنا ہے. یعنی جہاں بھی اگر مصنف اپنی بات کر رہے ہیں اپنے کسی واقعے کی طرف، تو آپ نے ہم اور میں مجھے کا لفظ استعمال نہیں کرنا، بلکہ مصنف نے ایسے کیا، مصنف نے ایسے کہا، اس انداز سے آپ نے لکھنا ہے. تو آپ کا صیغہ متکلم نہیں ہوگا استعمال، وہ بیانیہ طریقہ ہو جائے گا. اور سب سے بڑی بات اردو میں جو آپ کے نمبر کٹنے کی بیٹا وجہ ہوتی ہے کہ آپ سبق کو یاد تو کر لیتے ہیں لیکن لکھ کر اس کی پریکٹس نہیں کرتے. آپ نے یاد کرنا ہے اور لکھنا ہے تاکہ آپ کی املا جو ہے وہ درست رہے. درست املا یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے. اگر آپ لکھ کر پریکٹس کریں گے، یاد کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کی غلط جو ہیں وہ نہیں ہوں گی. ایک اور بہت چیز جو آپ نے کرنی ہے اہم، آپ کی پریزنٹیشن آپ کو پتہ ہے اردو میں جو ہے وہ سب سے پہلے جو ہے ایگزامینر آپ کے پیپر کو جو ہے وہ جب دیکھتا ہے تو اسے اندازہ ہو جاتا ہے، اس کے مائنڈ میں ایک آپ کا اسکیچ بن جاتا ہے کہ ہاں جی یہ بچہ پڑھنے والا ہے یا نہیں ہے. تو پریزنٹیشن جو ہے وہ بہت کام ہوتی ہے. مارکرز کا درست استعمال آپ نے کرنا ہے، سوال کو آپ نے کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ خلاصے میں جو اہم باتیں ہیں، اہم نکات، جیسے کسی کا نام ہے، جیسے کوئی تاریخ ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ نے ہائی لائٹ کرنی ہیں، ان کو واضح کرنا ہے، نمایاں کرنا ہے. کس سے؟ مارکر سے. جو اہم چیزیں ہیں، اہم نکات میں اہم باتیں ہیں، وہ آپ نے مارکر سے لکھنی ہے تاکہ دوسرے جب آپ کا پیپر کھولیں گے خلاصے پر نظر پڑے گی، وہ اہم چیزوں کو ہی جو ایگزامینر ہے وہ دیکھتا ہے اور اسے اندازہ ہوتا ہے کہ بچے نے خلاصہ درست لکھا ہے یا نہیں لکھا. اب بہت سارے ایسے کام ہیں جو آپ نے ہرگز نہیں کرنے. ٹھیک ہے، وہ کون سے کام ہے بیٹا؟ میں نے دیکھا ہے کہ امدادی کتب میں کیا ہوتا ہے کہ خلاصے میں بھی جو ہے نا بیٹا مصنف کا تعارف جو ہے وہ تفصیلاً جو ہے وہ بیان کیا گیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ غلط ہے. آپ نے مصنف کا تعارف اس میں نہیں بیان کرنا. جب ہم اپنے سوال پر غور کرتے ہیں بیٹا، سوال جو ہے ہمیں جب سبق کا خلاصہ ہم نے لکھنا ہوتا ہے، سوال نمبر 5 ہوتا ہے. نمبروں کی اگر ہم تقسیم دیکھتے ہیں تو اس میں واضح طور پر لکھا ہوتا ہے 1 جمع 4. ایک نام جو ہے وہ مصنف کے نام کا ہوتا ہے اور 4 نمبر جو ہے بیٹا وہ آگے خلاصے کے ہوتے ہیں. کچھ بچے کیا کرتے ہیں، خلاصے کے آغاز میں ہی مصنف کے بارے میں نام لکھا اور تھوڑا سا جو ہے وہ اس کو آگے بیان کر دیں. نہیں، آپ نے جب بھی خلاصہ لکھنا ہے اس طرح سے آپ نے مصنف کا نام ہیڈنگ دے کر مصنف کا جو نام ہے وہ آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ہائی لائٹ کرنا ہے اور اس کے آگے سے آپ نے خلاصے کا آغاز کرنا ہے. ٹھیک ہے، مصنف کا نام آپ نے لکھنا ہے، مصنف کا تعارف نہیں لکھنا آپ نے. ٹھیک ہے، ہم مختصر لکھ رہے ہیں تو اس طرح تو ہم اضافی باتیں لکھتی جائیں گے، خلاصہ جو ہے ہمارا بہت طوالت پکڑ لے گا. ٹھیک ہے، ایک اور چیز جو آپ نے اس میں نہیں کرنی وہ کیا، نثری حوالے آپ نے دینے. آپ کو پتہ ہے نثری حوالے کیا ہوتے ہیں؟ آیات، حدیث اور جو کہتے ہیں اگر شعری حوالے کے ہیں تو اس میں اشعار ہوتے ہیں. جب ہم بیٹا تشریح کرتے ہیں تو پھر ہم ان چیزوں کو لکھ سکتے ہیں اس کو مزید واضح کرنے کے لیے، لیکن آپ نے خلاصہ کرتے ہوئے نثری حوالے نہیں دینے. کوئی غیر ضروری واقعہ آپ نے نہیں لکھنا. یہاں لکھنے کا یہ مقصد ہے غیر ضروری واقعہ کہ بعض کا کلاس میں جب ٹیچر آپ کو پڑھا رہا ہوتا ہے تو کوئی ایک لفظ کا معنی سمجھانے کے لیے یا کوئی ایک پیراگراف کو واضح کرنے کے لیے بعض اوقات وہ کوئی اور قصے کا اور واقعات اس سے اٹیچ جو حوالہ رکھتے ہیں، ربط رکھتے ہیں، آسان لفظوں میں آپ کو بتاتے ہیں، اپنی روزمرہ معمولات کو کوئی واقعہ بتا دیتے ہیں تاکہ آپ بات کو اچھی طرح سے سمجھ جائیں. تو بعض وقت بچے کیا ہوتا ہے جب سبق پیپر کر رہے ہیں، ٹیسٹ کر رہے ہیں تو وہ چیزیں ذہن میں ہوتی ہیں اور ان کو لکھنا شروع کر دیتے ہیں. تو آپ نے وہ غیر ضروری واقعہ جو آپ کی ٹیچر نے کلاس میں بتائے ہیں یا آپ نے کہیں سے پڑھے تھے یا دیکھے تو اس کو لکھنے کی ہرگز کوشش نہیں کرنی. پھر وہی بات کہ آپ نے جو ہے کوشش کرنی ہے زبان و بیان کا خیال رکھنا ہے. جو الفاظ اس میں استعمال ہوئے ہیں ان کو آپ نے لکھنے کی کوشش کرنی. کوئی بھی غیر ضروری واقعہ اور نئے الفاظ لکھنے کی کوشش نہیں کرنی. تبصرہ، تجزیہ اور نتیجہ. تبصرہ کیا ہوتا ہے؟ تبصرہ آپ دیکھا ہوگا پروگرام بھی ہم دیتے ہیں، تبصرے پیش کی جاتے ہیں، اپنی رائے، اپنی جو کہتے ہیں رائے پیش کرنا. تو آپ نے یہ نہیں کہ سبق کو پڑھا اور خلاصے میں لکھ دیا کہ ہاں جی سبق کو پڑھنے کے بعد میری یہ رائے کہ معاشرے پر کچھ اس طرح کا اثر ہوگا یا ایسا ہوگا. تو آپ نے اپنے کوئی تبصرہ اس میں نہیں کرنا. تبصرہ، تجزیہ. تجزیہ بھی یہ جائزہ لینا. ٹھیک ہے، آپ کو کچھ چیز میں اچھی لگی بری، آپ نے اپنی طرف سے اس کو کچھ نہیں لکھنا. یا نتیجہ کہ اس سبق کو پڑھنے کے بعد جو ہے ہم جو ہے وہ یہ ان نتائج پر جو ہے وہ پہنچے ہیں، ایسا بھی کچھ نہیں لکھنا آپ نے. آپ نے صرف خلاصے تک جو ہے وہ محدود رہنا ہے. ایک اور بہت اہم چیز
وہ کیا ہے کہ آپ نے جب خلاصہ لکھنا ہے، پیراگراف آپ لکھ رہے ہیں تو ان پیراگراف کی بیٹا آپ نے ہیڈنگز نہیں دینی خلاصے میں. ہیڈنگز آپ مضمون میں دیکھ سکتے ہیں، ویسے وہ بھی بورڈ میں منع کی جاتی ہے ہیڈنگز نہیں، لیکن خلاصے میں تو آپ نے سے بالکل گریز کرنا ہے، ہیڈنگز آپ نے بالکل نہیں دینی. ٹھیک ہے، چلیں جی. یہاں پر تو میں نے آپ کو بیٹا بتا دیا خلاصہ ہوتا کیا ہے، آپ نے یاد کیسے کرنا ہے، کون سے کام اہم ہے اور کون سے کام آپ نے نہیں کرنے. ٹھیک ہے، آج اب آگے ہم چلتے ہیں اپنے سبق پرستان کی شہزادی کے متعلق. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بیٹا یہ داستان ہے. داستان جو ہے وہ تخیلاتی کہانی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تخیلاتی کہانی، سوچ. ٹھیک ہے، اور کیا ہے حقیقت کے قریب اتنی نہیں ہوتی. تو لیکن اس کا کیا مقصد ہوتا ہے کہ اس سے اس میں جو ہے مصنف نے یہ داستان کی صنف استعمال کی ہے اور اس میں کیا انہوں نے سمجھایا ہے اس وقت کے جو ہے وہ دلی کی بول چال روزمرہ محاورہ سے میں آگاہ کیا ہے. ٹھیک ہے، تو میں آپ کو تھوڑا مختصر کر کے بتا دی جاؤں گی ساتھ ساتھ کہ کس طرح سے آپ نے جو ہے وہ خلاصہ لکھنا ہے. خلاصہ جو ہے آپ نے ہمیشہ خود سے لکھنا ہے. اتنے پوائنٹس بتانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ نے ہر سبق کو پڑھنا ہے، ان نکات کا خیال رکھنا ہے اور اپنا سبقی خلاصہ خود لکھنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ آپ مکمل نمبر جو ہے وہ حاصل کر سکیں. اب آج کے سبق کا بیٹا ہم نے جو ہے وہ اہم نکات میں ترتیب دیا ہے میں نے. ٹھیک ہے، سیدانی بی کا دور دورہ. اب اس میں تھا کہ سیدانی بی کا جو تھا وہ دور دورہ تھا، بڑا ان کا نام تھا، بڑی مشہور تھیں. لوگ جو ہیں ان سے جو ہے وہ اپنے کپڑے سلوایا کرتے تھے، بڑے بڑے محلات میں ان کو بلایا جاتا تھا. ان کا سارا اثر و رسوخ اس میں بتایا گیا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر کیا ہوا تھا کہ سیدانی بی جو ہیں وہ جوانی میں ہی، شادی ان کی ہوئی جوانی میں ہی وہ بیوہ ہو گئی تھیں. تو اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، مغلانی کا پیشہ اختیار کر لیا. مغلانی کا ہوتا ہے درزن. ٹھیک ہے، کپڑے سینے کا کام انہوں نے شروع کیا. جب جوان تھیں، محنت کرتی تھیں، محنتی تھیں تو بڑا پیسہ کمایا، بہت لوگوں کا کام کیا، بہت مشہور بھی تھیں وہاں کے اس ٹائم کے مائل میں، امیر لوگوں میں. وہاں کے جو ہے وہ ان کی دھاک تھی، لوگ ان کو ہر اپنے اہم شادیوں بیاہ کے کپڑے سلوانے کے لیے ان کو بلایا کرتے تھے اور ان کی بڑی عزت و تکریم کی جاتی تھی. مگر کیا ہوا کہ جب ان پر بڑھاپا آیا، دوسرے پوائنٹ پر چلتے ہیں، جب ان پر بڑھاپا آیا کیا ہو گیا کہ نظر کمزور ہو گئی، صحت آہستہ آہستہ کمتر ہونا شروع ہو گئی. تو لازمی بات ہے ان سے محنت نہیں ہوتی تھی، سلائی نہیں ہوتی تھی. تو آپ کو پتہ ہے برے وقت کا بیٹا کوئی ساتھی نہیں ہوتا. اچھے وقت میں ان سے یہ ضرور غلطی ہوئی کہ جب وہ پیسے کما رہی تھیں، محنت کر رہی تھیں، جوان تھیں، تو ان کو اس بات کا خیال ہی نہیں آیا کہ انسان کے حالات جو ہیں وہ ایک جیسے نہیں رہتے. تو انہوں نے اپنے لیے کچھ پیسے جمع نہیں کیے، کچھ جوڑ کر نہیں رکھا. تو کیا ہوا، جب وہ کام کرنے سے محروم ہو گئی، ضعیف ہوتی چلی جا رہی تھیں، تو پھر ایک وقت وہ بھی آ گیا کہ وہ روٹی کے لیے بھی پریشان ہو گئی، یعنی کہ ان کے لیے کھانے پینے کا اور رہنے کا بھی کوئی بندوبست نہیں تھا. تو کیا ہوا، سیدانی بی کا خاندان جو تھا وہ ایک معزز گھرانہ تھا. سید فیملی آپ کو پتہ ہے لوگ اسی کی اتنی عزت کرتے ہیں. تو ان کے اس مشہوری سے، ان کے روب دبدبے سے یا ان کے اچھے اخلاق سے یا ان کے خاندان کی عزت اور عظمت کی وجہ سے ان کے محلے میں ایک میر صاحب کا گھرانہ تھا جنہوں نے ان کو اپنے گھر میں رہنے کی پیشکش کی تاکہ وہ ان کو جو ہے وہ ان کے نان نفقے کا انتظام کر سکیں. تو کیا ہوا، اب وہ محنت کرنے والی خاتون تھیں، ساری زندگی انہوں نے کسی سے لے کر کھایا نہیں تھا. شروع میں تو گھر میں تھوڑا شرمندہ پھرتے نہیں، لیکن پھر بعد میں ان کا ان کے بچوں کے ساتھ، میر صاحب کی بیگم اور بچوں کے ساتھ ان کا دل لگنا شروع ہو گیا. تو وہاں پہ پھر انہوں نے سوچا کہ میں کیوں نہ کچھ کام کروں تاکہ مجھے ان کا جو روٹی کھانے، جو میں ان سے روٹی کھاتی ہوں، ان کے گھر میں رہتی ہوں، وہ مجھے اس پر شرمندہ نہ ہونا پڑے. تو اس کے لیے انہوں نے کیا کیا، وہ کیا کرتی تھی، بچوں کی تربیت کرتی تھی. میر صاحب کے بچوں کی تربیت کرتی تھی. کیا کرتی تھی، صبح سویرے اٹھی، فجر کی نماز پڑھی تو بچوں کو لے کر بیٹھ گئی، قرآن پاک کی جو ہے وہ تلاوت کروائی، انہیں اچھی نصیحتیں کی. پھر ظہر کی نماز کے بعد وہ بچیوں کو لے کر کوئی سینہ پھلانا سکھا دیا. شام کو عصر کی نماز کے بعد انہوں نے عصر سے مغرب کے درمیان میں کھانا پکانے کی ان کی جو ہے وہ مدد کرتی، کچھ سکھاتی بتاتی. اور عشاء کے بعد جو ہے وہ سب کو کہانیاں سنایا کرتی تھی. کہانیاں اتنی ان کی اچھی اور مزیدار ہوتی تھیں کہ نہ صرف بچے بلکہ بڑے بھی جو ہے وہ اس کو سن کر بڑا مرغوب ہوتے تھے، بڑا خوش ہوتے تھے، پسند کرتے تھے. ان کی کہانیاں کچھ ایسی ہوتی تھیں. تو ایک دن ہی وہ کہانی سنا رہی ہیں ڈبہ کی، تو جو ہے وہ میر صاحب، سیدانی بی اور میر صاحب کی بیوی کی گفتگو. تو جو ان کی میر صاحب کی بیگم تھی انہوں نے سن رکھا تھا کہ جو سیدانی بی ہیں وہ تو پرستان سے بھی ہو کر آئی ہیں، وہاں پر بھی کام کر کے آئی ہیں. تو جب وہ انڈا شہزادی کی کہانی سنا رہی تھی تو انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ان سے پوچھا جائے. میں نے تو آج سے پوچھا نہیں
کہ کیا آپ نے فرستان کی واقعی سیر کی ہے، ان کی جو ان سے گفتگو ہوئی اس کو بھی آپ نے مختصر الفاظ میں لکھنا ہے، یہ نہیں کہ بہت لمبا آپ نے کر کے اس کو لکھنا ہے. کہ انہوں نے بتایا کہ ہاں میں فرستان گئی تھی. کس طرح سے گئی تھی؟ پہلی دفعہ تو میں خوشی سے نہیں گئی تھی، مجھے دھوکے سے لے جایا گیا تھا، لیکن پھر بعد میں کئی دفعہ میں خوشی سے گئی اور خوشی سے آئی. اور جو پہلی دفعہ جانے کا واقعہ تھا فرستان کا، راستے میں کیا ہوا اور جو ہے انہیں جو کس قسم کا جین جو انہیں لے کر جا رہا تھا، اس کی شکل بکرے کی تھی، ٹانگیں گھوڑے جیسی تھیں، اور بکر گدے کے نام سے اس کو اس میں بیان کیا گیا ہے. یعنی عجیب و غریب سا اس کا حلیہ تھا، انسانوں جیسا نہیں تھا. اس کو دیکھ کر خوفزدہ ہوئی، اس کے ساتھ گئیں، پھر وہاں فرستان پہنچی. وہاں کے سارے واقعات و حالات کو آپ نے مختصر کر کے لکھنا ہے ان پوائنٹس کی صورت میں. گفتگو کو آپ نے بیان کر دیا، فرستان کا سفر آپ نے بیان کر دیا کہ وہ جو ہے کس قسم کا جن ان کو لے کر جا رہا تھا. کیونکہ اس وقت جب وہ گئی تھیں تب نواب اعظم الدولہ بہادر کی اکلوتی بیٹی کی شادیوں کی تیاریاں ہو رہی تھیں، اور اس میں وہ اتنی مصروف تھی، کام کرتی تھیں، دن رات ایک کر کے کام کر رہی تھیں. آئیں ایک دن اور اپنے گھر میں جو ہے کیا ہوا کہ انہوں نے کہا کافی دن ہو گئے ہیں، میں کافی دن سے نہائی دھوئی بھی نہیں، نہایا، غسل کیا اور بونٹ پلاؤ پکایا. بونٹ پلاؤ جو ہوتا ہے وہ جیسے ہم چکن پلاؤ کھاتے ہیں، چنوں والا پلاؤ کھاتے ہیں، بونٹ پلاؤ سبز چنوں کے پلاؤ کو کہتے ہیں. ان کو بڑا مرغوب تھا، بڑا پسند تھا، انہوں نے وہ بنایا، اس کو دم لگایا ہی تھا. تو اچانک سے جو ہے وہ دروازے پر دستک ہوئی اور اس طرح سے وہ باہر گئی کہ آپ کو بلایا گیا ہے. وہ چل پڑی سفید دوپٹہ اٹھا کر ساتھ ہی، لیکن راستے میں جا کر جب وہ خوفزدہ ہوئی کہ میں جا کہاں رہی ہوں، مجھے کون لے کر جا رہا ہے، تو پھر انہیں پتا چلا کہ انہیں جو ہے وہ بکر گدھا جو ہے وہ کس طرح سے فرستان کر لے جا رہا ہے. پھر پورے اس کو آپ نے مختصراً لکھنا ہے. ٹھیک ہے. پھر فرستان کے واقعات، فرستان میں بہت سارے ایسے واقعات ہوئے جو دنیا سے بالکل مختلف تھے، دنیا سے بالکل مختلف تھے. وہاں کا جو ہے جب وہ وہاں پہنچی تو دیکھ کر ان کی جو روشنی ہے اس کو چکا چوندھ ان کی آنکھیں رہ گئیں کہ روشنی اتنی تھی کہ جو ہے باریک سوئی میں بھی دھاگا ڈال لیا جائے، لیکن نہ سورج نظر آ رہا ہے، نہ چاند نظر آ رہا ہے، نہ لائٹیں نظر آ رہی ہیں. جو لوگ ادھر ادھر پھر رہے ہیں نہایت خوبصورت اور کہتے ہیں زرق برق انہوں نے لباس پہنے ہوئے ہیں. تو انہیں پھر اندازہ ہوا کہ میں فرستان آئی اور یہ سب پری ہیں. پھر جب وہاں کے بادشاہ اور ان کی بادشاہ بیگم سے ملی تو انہیں پتا چلا کہ ان کو یہاں کس مقصد کے لیے. خوف اتنا تھا لیکن پھر بھی اب جب وہ کہتی ہے کہ جب ڈر انہیں سامنے آ گیا تو پھر ڈر اتر گیا. اللہ کا نام لیتی رہی اور پوچھتی رہی اور آگے بڑھتی رہی. ٹھیک ہے. تو بادشاہ بیگم سمجھ گئیں، جو فرستان کی بادشاہ کی بیگم تھیں وہ سمجھ گئیں کہ یہ خوف زدہ ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم سیدوں کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں. تو ان کے دل میں یہ احساس آیا کہ یہ مسلمان ہیں. تھوڑا خوف کم ہوا. پھر وجہ پوچھی. انہوں نے وہاں پر اپنی شہزادی کی جو ہے وہ کپڑے سلوانے کے لیے، ان کی شادی کے کپڑوں کی تیاری کے لیے جو ہے ان کو بلوایا تھا. تو وہاں کے لباس بھی مختلف تھے، وہاں کے کھانے بھی مختلف تھے. درختوں پر پھل اگر توڑتے تھے تو اسی ٹائم دوبارہ اگاتے تھے. پانی اتنا صاف شفاف معطر تھا کہ اس جیسا ذائقہ وہ کہتی ہیں میں دنیا میں کہیں پانی کا دیکھا ہی نہیں. پان کی طلب ہوئی تو وہاں سے پتہ توڑ کر کھایا تو ایسا پان کہ جو سب سے مشہور پان تھا اس سے بھی زیادہ وہ ذائقے دار پان تھا. یعنی ہر چیز جو ہے وہ فرستان کی انہوں نے جو الفاظ بیان کیے وہ بہت نرالی تھی اور دنیا جیسی نہیں تھی. جب سارا کام انہوں نے کیا، پہلا جب جوڑا سیا انہوں نے تو کیا ہے بڑی واہ واہ ہو گئی، سب کو بڑا پسند آیا اور وہ کہنے لگی شکر ہے کہ میں سرخرو ہوئی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں کام کروں گی مگر کچھ دن کا لا، اس لیے کیونکہ وہاں دن اور رات کا ایسا کچھ نہیں تھا، وقت کا انہیں پتہ نہیں چلتا تھا دن ہے رات ہے کتنے دن گزرے ہیں. لیکن اندازاً وہ کہتی ہیں کہ جب میں جتنا کام میں نے وہاں کیا اور جتنے جوڑے میں نے وہاں سیے تو اگر میں دنیا میں ہوتی تو کم سے کم مجھے 1 سال لگتا ہے اتنا کام کرنے کے لیے. جب سارے کپڑے انہوں نے خوبصورت وہ لباس تھے اور زمرد لال یاقوت اس میں جڑے ہوئے تھے، تمام جب تیار کر لیے تو انہوں نے اجازت طلب کی کہ میں دنیا واپس جانا چاہتی ہوں اپنے لوگوں میں. تو انہوں نے اسے کیونکہ بادشاہ بیگم جو تھیں اور ان کی بیٹی جو شہزادی تھی سہیل پری وہ بھی ان سے مانوس ہو گئی تھی، دوسری پریوں نے بھی ان سے وہاں رکنے کی جو ہے وہ کہا، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں میں اپنے ایسے انسانوں میں جاتی ہوں واپس. ٹھیک ہے. تو واپس آئیں تو انہیں انعام و اکرام دے کر وہاں سے رخصت کیا گیا. وہ انعام و اکرام جواہرات ہیرے تھے، لیکن جو ہے سیدہ نبی کو سمجھ نہیں، انہیں لگا راستے میں کہ یہ پتھر ہیں، انہوں نے راستے میں ہی اس کو پھینکنا شروع کر دیا. لیکن جب گھر پہنچی تو کچھ چھوٹے چھوٹے سے رہ گئے. جب دیکھا تو وہ جواہرات تھے. وہ یہی کہتی ہیں کہ تقدیر کے بغیر کچھ نہیں ملتا، اگر میری تقدیر میں ہوتا تو میں گھر آ کر ان کو دیکھ کر پھینک دی، لیکن میں نے راستے میں ہی ان کو پھینک دیا تھا. اور جب وہ گھر لوٹی تو جیسے ایسے وقت تھا کہ جیسے وہ گئی تھی ابھی وہی وقت ہے، دم پر بونٹ پلاؤ لگا کر گئی تھی. تو
तो बोनट पुलाव को भी दम ही लगा हुआ था। यहाँ तक कि जो बी थी वहां पर अम्मा भी, उन्होंने पूछा कि क्या तुम वहां नहीं गई, रास्ते से ही आ गई हो? तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ मैं आ गई हूँ रास्ते से, इंशाल्लाह मैं वहां कल जाऊंगी। यानी पाकिस्तान में वो इतना वक्त गुजार आई, इतना काम कर आई, सब कुछ देख आई, लेकिन दुनिया के मामला जो हैं वो ऐसे थे कि जैसे अभी वो गई हैं और एक ही लम्हे में वो वापस आ गई हैं। ठीक है, तो ये पूरा जो सबक है आपने अपनी किताब से पढ़ना है, लेकिन मैंने आपको मुख्तसर करके अपने अल्फाज में इन नुकात के मुताबिक जो है वो बता दिया। अब सबसे आखिरी चीज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ बेटा, वो क्या है कि हमने पढ़ा खुलासा है क्या, उसको याद कैसे करना है, उसको लिखना कैसे है, किन चीजों का ख्याल रखना है। तो ये मैंने उसका पैटर्न भी आपको, उसका तरीकाकार पेपर में जब आपने उसको लिखना है वो बता रही हूँ। सबसे पहले तो आप सवाल लिखेंगे, ठीक है। सवाल नंबर 5 आपने लिखना है। सवाल नंबर 5 बाज़त होता है कि सवाल जो है वो हम तरतीब से नहीं लिखते, हमारा दिल कर रहा है खुलासा पहले लिख लें या मश्की सवाल। तो जो सवाल नंबर आपके क्वेश्चन पेपर पर बेटा दिया गया है वो आपने सवाल नंबर ऊपर लिखना है, उसके बाद आपने खुलासा लिखना है। अब खुलासे 2 होते हैं, उनमें से आपने क्या करना है, जो सा खुलासा करना है उस सबक का आपने नाम लिखना है, ठीक है। फरिस्तान की शहजादी, मुसन्निफ का नाम आपने लिखना है मार्कर से वाज़ेह करके। उसके बाद आपने खुलासा की हेडिंग देनी है, और आपको पता है जैसे हम लिखना शुरू करते हैं तो इतनी स्पेस हमने देनी होती है, उसके आगे से हमने लिखना शुरू करना है। तो आपने कोशिश करनी है, जैसे मैंने पहले बताया था कि सबक की जो पहली लाइन है वो आपने लिखी और उन पॉइंट को आपने अपने जहन में रखा जिसका लिखने जा रहे हो, और तरतीब बार आपने लिखना शुरू किया। कोशिश करनी है बेटा आपके 2 से 3 सफ़हात, ठीक है। असूलन जब हम बताते हैं कि 10 से 12 सतूर होनी चाहिए खुलासा लिखने की, लेकिन जब हम लिखते हैं तो बच्चों की शीट पे जो बेटा है वो थोड़ा तवील हो जाता है। तो मैक्सिमम आपने अपने जहन में रखना है कि पेज जो है वो 2 और 3 के दरमियान, 2 से कम ना हो और 3 से ज्यादा ना हो, वरना आप ये नंबर हासिल नहीं कर सकते। आपने इस तरह इसको लिखा, ठीक है, और फिर काम भी आपने वहीं पर करना है कि जब वो घर पहुंची तो बोनट पुलाव जैसा छोड़ गई थी वैसा ही दम पर लगा हुआ था। बड़ी बी ने पूछा कि रास्ते से उल्टे पैर आ गई, तो जवाब में कहा जी इंशाल्लाह कल जाऊंगी। उम्मीद करती हूँ कि आज आपको सबक अच्छी तरह समझ आ गया होगा। अब आपने दिल लगाकर पढ़ना है, याद करना है और इसे लिखना है। अल्लाह हाफिज।